बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू शेरी नॉवेल्स आर्क। कहानी शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन दबाकर नई कहानियों का नोटिफिकेशन हासिल करें। शुक्रिया। हिजाब किताब पढ़ने के साथ साथ चाय पीती रही, मगर चाय पीने के बाद वो सबाहत के कमरे में चली गई। उस वक्त सबाहत अटैची केस खोले बेड पर मोती सितारे के काम वाले फैंसी सूट फैलाए बैठी थी। हिजाब को देखकर वो जल्दी जल्दी कपड़े समेटने लगी। ये कपड़े फैलाए क्यों बैठी हैं? सबाहत के बेतरतीब कपड़े समेटते हुए हाथ वहीं रुक गए। उसके चेहरे पर भी उदासी छा गई। ये कपड़े मैंने तुम्हारे मकलावे की रस्म के लिए बनवाए थे। अब क्या ये कपड़े देखकर उन मनहूस घड़ियों को याद कर रही हैं? अच्छा होता आप अपनी बेटी के लिए एक जोड़ा कफन भी सी लेती। हिजाब बेख्तियार रोते हुए मुंह पर हाथ रखे कमरे से बाहर चली गई और चारपाई पर बैठकर वो ऊंची ऊंची आवाज़ से रोने लगी। वो इस बात से बेखबर अपने ज़ख्मों पर रोने लगी कि उसकी बूढ़ी माँ पर क्या गुजरेगी। उसकी आंखों से वो ख्वाब तो कोई नहीं छीन सकता जो हर माँ अपनी बेटी के लिए देखती है। हिजाब अपनी सोचों में खोई चारपाई पर ही बैठी रही। जब मगरिब की अजान हुई तो उसे मालूम हुआ कि इतना वक्त गुजर गया। उसे इस बात का ख्याल आया और ख़ुद पर नदामत भी हुई कि वो माँ से किस तरह बोल कर आई है। वो माँ के कमरे में गई। अम्मा, मगरिब की अजान हो रही है, उठकर नमाज पढ़ लें। हिजाब सबाहत के पास बैठ गई। सबाहत थकी थकी सी बिस्तर से उठी। अम्मा, आपकी तबीयत तो ठीक है? हिजाब ने माँ का हाथ पकड़कर बाजू दबाना शुरू कर दिया और सर झुकाकर एक बार फिर गोया हुई। आप मुझे माफ़ कर दें, मुझे आपसे इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। सबाहत तासुफ भरे लहजे में बोली। तुम अपने कफन की बात क्यों करती हो? मेरे कफन सीने की तैयारी रखो, अब जाने का वक्त तो मेरा है ना। हिजाब माँ से लिपट गई। अम्मा, मेरी ज़िंदगी आपको लग जाए, आप इस तरह की बातें मत करें। मैं आइंदा कभी ऐसी बात नहीं करूँगी। सबाहत ने शफ़क़त से हिजाब के सर पर हाथ फेरा और वज़ू करने के लिए चली गई। वो नमाज़ पढ़कर फ़ारिग हुई तो शाहजी ने दरवाज़े पर दस्तक दी। आ जाओ शाहजी, सबाहत ने जाए नमाज इकट्ठा करते हुए कहा। शाहजी अंदर कमरे में दाखिल हुए। बेगम साहिबा, मैं जा रहा हूँ, अगर कोई काम है तो बता दें। बैठो, सबाहत ने शाहजी से कहा। शाहजी ज़मीन पर बैठ गए। सबाहत ने शाहजी की तरफ देखा। तुम सामने सोफ़े पर बैठ जाओ। नहीं जी, मैं इधर ही ठीक हूँ। आपने कुछ कहना है मुझसे? मुझसे किसी काम में कोई गलती हो गई है? नहीं शाहजी, हम तो तुमसे शर्मिंदा हैं। जितना काम तुम हमारे लिए करते हो, हम तुम्हें इतनी उजरत नहीं देते। मैंने तो तुमसे आज कुछ और बात करना थी। आप कहें मेरे लायक क्या खिदमत है? कुछ कहने से पहले सबाहत की आंखें भीग गईं। तुम तो जानते हो कि मैं अक्सर बीमार रहती हूँ, पता नहीं कब ये ज़िंदगी साथ छोड़ जाए। तुमसे ये कहना चाहती हूँ कि हिजाब का ख्याल रखना। हालांकि तुम गैर हो, मगर मेरा दिल चाहा कि मैं तुमसे ये कहूँ, हिजाब का मेरे अलावा और कोई नहीं है। बेगम साहिबा, खुदा आपकी उम्र दराज करे। आप हर वक्त इस तरह की मायूसी वाली बातें मत किया करें। बाकी हम एक दूसरे का सहारा हैं। ये बातें खुद फरेबी की बातें हैं। असल सहारा तो वो रब है जो हमें हर हाल में संभालता है। आप उस रब पर भरोसा रखें। बाकी रही बात मेरी, तो जब तक इस जिस्म में दम है मैं आपका और हिजाब का खिदमत गुजार रहूँगा। ये कहकर वो खड़े हो गए। इस जग में जीना मजबूरी है बेगम साहिबा, जहाँ वफ़ा के बदले हकारत और खुलूस के बदले ठोकरें मिलती हैं। वो ये कहते हुए दरवाजे से बाहर निकल गए। बाहर से भी उनके अकेले बातें करने की आवाज़ें आती रहीं। लगता है ये भी हमारी तरह ज़माने का ठुकराया हुआ है। सबाहत भी उठकर कमरे से बाहर चली गई। अगली सुबह हिजाब बिस्तर समेटने लगी तो उसे सबाहत के तकिए के नीचे से एल्बम मिली। वो जानती थी कि ये एल्बम उसकी फ़ैमिली की तस्वीर की है। उसने वो एल्बम खोली नहीं। वो सोच के दरीचों से अपने माजी में झांकना नहीं चाहती थी, जिसकी याद उसकी रूह को तार तार कर देती थी। उसने भीगी हुई आंखों से सबाहत की तरफ देखा, जो किचन की तरफ जा रही थी। अम्मा रात भर अपनी फ़ैमिली की तस्वीर देखती रही हैं। अम्मा सबको बहुत मिस करती हैं। मेरी ही वजह से अम्मा सबसे दूर हो गई। किचन से सबाहत की आवाज़ आई। हिजाब, जल्दी से तैयार हो जाओ, स्कूल से लेट हो जाओगी। हिजाब एल्बम लेकर किचन में चली गई। सबाहत चूल्हे पर चाय चढ़ा रही थी।
हिजाब ने सबाहत के शाने पर हाथ रखा। अम्मा, आप सानिया और तहरीम को बहुत याद करती हैं। दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा, ये सुबह सुबह कैसी बातें कर रही हो? तो फिर ये क्या है? हिजाब ने एल्बम सबाहत के सामने की। सबाहत ने खामोशी से आंखें झुका लीं। हिजाब ने माँ के गले में बाहें हायल कर लीं। अम्मा, ज़िद छोड़ो, हम सानिया और तहरीम को अपना एड्रेस दे देते हैं। मुझसे नहीं मिलना चाहती ना मिले, मगर आपसे तो मिल सकती हैं। सबाहत ने गुस्से से हिजाब के बाजू पीछे किए। ये बात बार बार कहकर तुम मुझे अजियत देती हो। मैं अपनी ज़िंदगी में उनसे नहीं मिलूँगी। और एक बात कान खोल कर सुन लो, अगर मैं मर गई ना तो भी तुमने किसी को खबर नहीं देनी। अगर तुमने ऐसा किया तो ये माँ तुम्हें इस नाफरमानी के लिए भी नहीं माफ़ करेगी। सबाहत रोती हुई अपने कमरे में चली गई। हिजाब माँ की बात सुनकर जैसे पत्थर की हो गई। इसका मतलब है कि अम्मा अपना फ़ैसला कभी नहीं बदलेगी। और ये अम्मा अपनी मौत की बात बार बार क्यों करती हैं? हिजाब खुद कलामी करती हुई अंदर कमरे में चली गई। उसके तैयार होने तक सबाहत ने नाश्ता मेज़ पर लगा दिया। हिजाब सबाहत के करीब आई और उससे लिपट गई। आपको मेरी उन बातों से तकलीफ़ पहुंचती है तो आइंदा मैं इस मौजू पर आपसे बात नहीं करूंगी और आप आइंदा अपनी मौत की बात ना करना। सबाहत ने हिजाब के सर पर थपकी दी। चलो अब नाश्ता करो। हिजाब के जाने के बाद सबाहत अपने कमरे में जाकर लेट गई। थोड़ी देर के बाद दरवाजे पर बेल बजी। सबाहत बिस्तर से उठी तो एकदम चकरा कर गिर गई। उसने सहारा लेते हुए खुद को बमुश्किल संभाला, फिर आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए दरवाजे तक पहुंची। दरवाजे पर शाहजी थे। सबाहत ने दरवाज़ा खोला। आ जाओ, मैं तुम्हारी ही राह देख रही थी। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई बाहर चारपाई पर ही बैठ गई। आपकी तबीयत तो ठीक है? शाहजी ने पूछा। मेरी तबीयत तो ठीक है, बस ज़रा सर में दर्द है। सबाहत अपनी कनपटी पर उंगलियां रखकर दबाने लगी। आप मुझे नुस्खा दे दें, मैं आपको दवा ला देता हूँ। नहीं, इसकी ज़रूरत नहीं, मेरे पास दवा है, मैं अभी खा लेती हूँ। तुम ऐसा करो, ये सौदे की पर्ची है, बाज़ार से सौदा ला दो। सबाहत ने पर्ची शाहजी के हाथ में थमाई तो शाहजी ने पर्ची पढ़ते हुए कहा, आज दोपहर का खाना तो हिजाब ने कल शाम को बना लिया था, तो ये सामान तो शाम की हंडिया का है। ये सामान कुछ देर बाद ले आता हूँ। सबाहत ने अपने दुपट्टे की गिरा खोलते हुए 2 कागज़ निकाले। जब भी बाज़ार जाओगे तुमने ये टेलीफ़ोन का और बिजली का बिल जमा कराना है। ठीक है बेगम साहिबा, मैं किचन का सामान समेट दूँ, फिर सौदा ले आता हूँ। वैसे तो शाहजी दोपहर को खाना तैयार करते थे, वही खाना रात को इस्तेमाल हो जाता था, लेकिन कल शाम को हिजाब ने खुद ही खाना बना लिया था। वो सालन बच गया था, इसलिए शाहजी ने आज शाम को खाना तैयार करना था, इसलिए वो पौधों के काम में मसरूफ़ हो गए। हिजाब घर की सफाई भी कर गई थी। सबाहत अपने कमरे में लेटी हुई थी। पौधों के काम में शाहजी 2 घंटों तक मसरूफ़ रहे। फिर वो घर का सौदा लेने के लिए बाज़ार चले गए। बाज़ार से सौदा ख़रीदने से पहले शाहजी ने बिल जमा कराए। उसके बाद बाज़ार से सौदा ख़रीदा। जुमे का दिन था। हिजाब के स्कूल का भी हाफ़ डे था। तकरीबन 12 बजे हिजाब के स्कूल में छुट्टी हो गई। हिजाब जल्दी घर आ गई। जब हिजाब घर पहुंची तो शाहजी उससे एक सड़क के फासले पर था। हिजाब दरवाजे पर खड़ी बेल बजाती रही, मगर सबाहत ने दरवाज़ा नहीं खोला। शायद अम्मा की आंख लग गई हो। हिजाब ने अपने मोबाइल से टेलीफ़ोन पर बेल मारी, मगर सबाहत ने टेलीफ़ोन भी नहीं उठाया। लगता है कि शाहजी भी घर पर नहीं है। साथ ही उसके अकब से शाहजी की आवाज़ उभरी। लगता है बेगम साहिबा सो गई हैं, मैं गेट फलांग के दरवाज़ा खोल देता हूँ। हिजाब शाहजी से कुछ कहने लगी कि वो इन बूढ़ी हड्डियों के साथ गेट कैसे फलांगेंगे, मगर उसके सोचते ही सोचते शाहजी किसी जवान लड़के की तरह गेट फलांग कर अंदर चले गए। शाहजी ने दरवाज़ा खोला तो हिजाब मुस्कुराते हुए घर में दाखिल हुई। वाह शाहजी, आप तो बहुत फुर्तीले हैं। शाहजी सब्ज़ी लेकर किचन में चले गए। अम्मा कहाँ हैं आप? हिजाब माँ को पुकारती हुई उनके कमरे में चली गई। सबाहत आंखें बंद किए अपने बिस्तर पर बेसुध लेटी थी। ये क्या अम्मा, आप तो पहले कभी भी इस वक्त नहीं सोईं। आपको तो मेरा इंतज़ार होता है कि आज आपकी बेटी जल्दी आएगी। हिजाब ने माँ के चेहरे को छुआ तो उसके जिस्म ने झुरझुरी ली। सबाहत का चेहरा बहुत ठंडा था। हिजाब ने माँ के हाथों को अपने हाथों में लिया। सबाहत के हाथ सर्द थे। अम्मा क्या हुआ, इस तरह ठंडी क्यों हो गई हो? हिजाब माँ के हाथ मलने लगी।
सबाहत टस से मस नहीं हुई, उसके जिस्म में खफीफ सी भी हरकत नहीं हुई। हिजाब ने माँ के चेहरे पर हल्की हल्की सी थपकी दी। अम्मा आंखें खोलो। आंखें क्यों नहीं खोल रही? हिजाब ने सबाहत को शानों से पकड़कर उठाना चाहा तो सबाहत की गर्दन बेजान एक तरफ को लुढ़क गई। हिजाब का दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। सबाहत की हालत का इशारा जिस तरफ था उसे हिजाब का दिल मानने को तैयार नहीं था। हिजाब की आवाज़ें सुनकर शाहजी भी कमरे में आ गए। क्या बात है? बेगम साहिबा की तबीयत तो ठीक है ना? पता नहीं अम्मा को क्या हो गया है। अम्मा तो नींद से जागने को तैयार ही नहीं है। हिजाब ने रोते हुए माँ के सीने पर सर रखा तो उसके सीने में धड़कन नहीं थी। हिजाब फटी फटी आंखों से माँ को देखते हुए पीछे हट गई। उसके चेहरे पर अकड़ाव सा आ गया, होंठ सल्ब हो गए। शाहजी ने हिजाब की ये हालत देखी तो वो सबाहत के करीब बैठ गए। सबाहत की नब्ज़ देखी। सबाहत ज़िंदगी का दामन छोड़कर अजल की आगोश में जा चुकी थी। शाहजी ने हिजाब की तरफ देखा। हिजाब ये तलख हकीकत जान चुकी थी, मगर उसकी सर्द आंखों में आंसू जैसे जम गए थे। शाहजी हिजाब के पास बैठ गए। हिजाब, खुद को संभालो, तुम्हारी अम्मा अब इस दुनिया में नहीं रही। हिजाब को जैसे कुछ सुनाई नहीं दे रहा था। वो पत्थर की मूर्ति की तरह साकित थी। शाहजी वहाँ से उठ गए और पड़ोस के 2-3 घरों में जाकर सारी सूरत हाल बताई। पड़ोस से कुछ औरतें अपने सारे कामकाज छोड़कर हिजाब के पास आ गईं। औरतों ने सहन में दरियां बिछाईं। उन्होंने सबाहत की चारपाई बाहर बिछाई। 2 औरतें हिजाब को बाहर ले आईं। एक औरत ने हिजाब के ऊपर सफ़ेद चादर डाल दी। हिजाब के होंठ कांपने लगे। वो दौड़ती हुई चारपाई की पाइंती पर जा गिरी। मेरी माँ के ऊपर चादर क्यों डाल दी है? एक बूढ़ी औरत ने हिजाब के सर पर हाथ रखा। सब्र कर बेटी, तेरी अम्मा अब इस दुनिया में नहीं है। वो तुझे हमेशा हमेशा के लिए छोड़कर चली गई है। हिजाब चीख चीख कर रोने लगी। शाहजी सतून के पास खड़े हिजाब को देख रहे थे। उनकी भी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। शाहजी ने सबाहत की तदफीन का सारा काम संभाल लिया। सबाहत के कहने के मुताबिक हिजाब ने उसके मरने की खबर किसी को नहीं दी। गैरों ने ही सबाहत के जनाजे को कंधा दिया और गैरों ने ही उसे सुपुर्द खाक किया। अपनों की बेवफाई और उनसे दूरी के गम ने आखिर सबाहत की जान ही ले ली। सबाहत के कुल होने तक रिफ़त उसके घर ही रही। हिजाब तो अपनी सोचों में गुम जैसे पत्थर की सी हो गई थी। ना उसे किसी के आने की खबर होती और न जाने की। बस पथराई पथराई आंखों के साथ तस्बीह पढ़ती रहती। शाम का वक्त था। घर से सब मेहमान जा चुके थे। बस रिफ़त और हिजाब बाहर सहन में बिछी दरी पर बैठी हुई थी। रिफ़त ने हिजाब का हाथ इंतहाई खुलूस से थामा। हिजाब, मैं जानती हूँ कि तुम्हारा दुख कोई शेयर नहीं कर सकता, मगर तुम्हें हिम्मत से काम लेना होगा, क्योंकि अब तुम अकेली रह गई हो। अब तुम्हें इस बारे में सोचना है। माँ के बगैर तुम इस घर में अकेली नहीं रह सकती। तुम्हारी अम्मा मेरी जिम्मेदारी पर इस शहर में आई थी। मैं तुम्हें इस तरह तन्हा नहीं छोड़ सकती। तुम ऐसा करो कि मेरे साथ मेरे घर चलो। हिजाब धीमे से लहजे में बोली। आप मेरी फ़िक्र ना करें, मैं 2 रोज़ के बाद हॉस्टल चली जाऊंगी। आप इस तरह अपना घर छोड़कर यहाँ रह रही हैं। आपकी ये मेहरबानी क्या कम है। लेकिन आंटी, हम तो लुटे हुए आपके शहर में सहारा लेने आए थे। आपके शहर ने हमें एक बार फिर लूट लिया। हिजाब रिफ़त के गले लगकर फिर रोने लगी। आंसुओं से उसकी आंखों के नीचे ज़ख्म बन गए थे, मगर उसके आंसू थे कि रुकते ही ना थे। रिफ़त ने उसके सर पर हाथ रखा। ठीक है, जब तक तुम हॉस्टल शिफ्ट नहीं हो जाती मैं यही रहूँगी। तुम भी उठो, कुछ देर आराम कर लो। हिजाब उठी और खामोशी से बिस्तर पर विराजमान हो गई। तुम आराम कर लो, मेरे 2 पारे रहते हैं, मैं वो पढ़ लूँ। ये कहकर रिफ़त वहाँ से चली गई। थोड़ी देर के बाद शाहजी हिजाब के लिए चाय बना के ले आए। उसने दरवाज़े पर दस्तक दी। हिजाब दुपट्टा दुरुस्त करके उठ बैठी। शाहजी ने चाय मेज़ पर रखी और खामोशी से जाने लगे। शाहजी, रुकिए। जी हिजाब बीबी, कोई काम है? शाहजी ने इंतहाई आजिज़ी से कहा। आप कुछ देर मेरे पास बैठें। हिजाब की बात सुनकर शाहजी ज़मीन पर आलती मालती मार के बैठ गए। इंसान जानता भी है कि एक दिन सबको जाना है, फिर भी एक दूसरे का सहारा लेते हैं, एक दूसरे के आदी हो जाते हैं, फिर किसी अपने के अचानक बिछड़ने पर टूट फूट जाते हैं। शाहजी तासुफ भरे लहजे में बोले। शाहजी, या तो आपका दिल पत्थर की तरह सख्त है या फिर इस कदर घायल कि इसमें एहसास की रो नहीं।
موت کی حقیقت برحق ہے، مگر یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم اپنوں سے محبت نہ کریں؟ شاہ جی نے اپنی نورانی آنکھوں سے حجاب کی طرف دیکھا۔ ابدی نیند اس دنیا کی زندگی سے بہت بہتر ہے۔ اس زندگی میں تو قدم قدم پر آزمائشیں ہیں۔ عمر کے ہر حصے میں ایک نئے امتحان سے گزرنا پڑتا ہے۔ آپ کی والدہ ان سارے امتحانات سے بری الذمہ ہو گئی ہیں۔ حجاب آنکھیں جھکائے کھوئی کھوئی سی بولی، مگر میرے لیے تو میری زندگی سزائے مسلسل بن گئی ہے۔ میری ماں کی پیار بھری آنکھیں میرے لیے میری کٹھن راہوں پر مشعل راہ تھیں۔ وہ آنکھیں بجھ گئیں تو میرے لیے کوئی جینے کی وجہ ہی نہیں رہی۔ ڈائری لکھا کرو۔ کاغذ پر دل کے غبار نکال لینے سے دل کو کافی ڈھارس ملتی ہے۔ شاہ جی کی بات سنتے ہی حجاب کے جسم سے جھرجھری دوڑ گئی۔ اسے اپنے عقب سے جیسے ازہاد کی آواز سنائی دی۔ یہ بات اکثر اس سے ازہاد کرتا تھا۔ حجاب اپنی سوچ میں اس طرح کھوئی کہ اسے علم ہی نہ ہوا کہ کب شاہ جی کمرے سے چلے گئے۔ شاہ جی کے جانے کے بعد حجاب ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ کیسے دوست ہو ازہاد؟ دکھ کی اس گھڑی میں اپنی دوست کو دلاسا نہیں دو گے؟ کوئی کسی سے ایسے بھی خفا ہوتا ہے؟ حجاب کے خشک اکڑے ہوئے کھلے بال اس طرح لگ رہے تھے جیسے مٹی سے اٹے ہوں۔ چہرے کی جلد کھردری ہو کے جگہ جگہ سے پھٹ گئی تھی۔ وہ سیدھی کھڑی ہو گئی۔ اس نے اپنے دونوں بازو سیدھے اکڑا لیے۔ دیکھو ازہاد، میرا کیا حال ہو گیا ہے۔ اپنوں پر وفائیں لٹانے کے بعد بدلے میں مجھے یہ تنہائی ملی ہے۔ دوسرے لوگوں کی طرح تم بھی بے مروت نکلے۔ بے شک میں نے تمہاری بات نہ مان کر تمہیں خفا کیا، مگر کیا کوئی اپنی دوست کو اس طرح تڑپنے کے لیے چھوڑ دیتا ہے؟ دوسری لڑکیوں کی طرح میں بھی لڑکی ہوں۔ اتنے غم سہنے کا حوصلہ نہیں مجھ میں۔ حجاب نے ڈھال وجود کے ساتھ زمین پر بیٹھ گئی۔ اس نے اپنا دایاں ہاتھ زمین پر رکھ لیا اور پلنگ سے سر لٹکاتے ہوئے آنکھیں موند لیں۔ رفت کو ساتھ والے کمرے میں حجاب کی باتیں کرنے کی مسلسل آواز آ رہی تھی۔ وہ پارا پڑ رہی تھی۔ اس کا دھیان بار بار حجاب کی طرف جا رہا تھا۔ یہ حجاب کس سے باتیں کر رہی ہے؟ شاہ جی تو کچن میں ہیں۔ حجاب آنکھیں موندے پلنگ سے سر لٹکائے بیٹھی تھی۔ اسے اپنے بازوؤں سے کسی نرم جسم کے چھو جانے کا خفیف سا احساس ہو رہا تھا۔ اس نے اسے اپنا وہم سمجھ کر اس پر دھیان نہ دیا، مگر رفتہ رفتہ اس کے بازوؤں کو کسی موٹی سی رسی نے اپنی گرفت میں لے لیا۔ حجاب نے گھبرا کر آنکھیں کھولی تو اس کے دائیں بازو پر سیاہ سانپ لپٹا ہوا تھا۔ حجاب کی اندر کی سانس اندر اور باہر کی باہر رہ گئی۔ اس کی زبان پر جیسے بل آ گیا۔ نہ وہ چیخ سکی اور نہ ہی کوئی آواز نکال سکی۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے سانپ کی طرف دیکھتی رہی۔ اپنے ہاتھ کو اس نے ذرہ بھر نہ ہلایا کہ کہیں یہ سانپ اسے ڈس نہ لے۔ رفت کمرے میں داخل ہوئی تو کرہ آمیز چیخیں اس کے حلق سے نکلیں۔ سانپ! حجاب، خود کو بچاؤ! رفت کے چیختے ہی وہ سیاہ سانپ ایک ساتھ میں غائب ہو گیا۔ حجاب اٹھ کر رفت سے لپٹ گئی۔ شاہ جی جلدی آئیں، یہاں کمرے میں سانپ ہے۔ شاہ جی نے کمرے کی ساری جگہ دیکھی، مگر وہ سانپ کہیں نظر نہ آیا۔ حجاب بی بی، لگتا ہے کہ سانپ پچھلے دروازے سے باہر نکل گیا ہے، لیکن دروازہ تو بند ہے۔ حجاب بی بی، سانپ اپنے جسم کو زمین پر پھیلا کر تھوڑی سی جگہ سے بھی نکل جاتے ہیں، مگر اتنی جلدی؟ حجاب مبہوت نظروں سے ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ چھوڑیں حجاب بی بی، آپ کی جان بچ گئی، آپ بے فکر ہو کر آرام کر لیں۔ کمرے میں سانپ نہیں ہے۔ رفت حجاب کے پاس بیٹھ گئی۔ میں ادھر تمہارے پاس ہی لیٹ جاتی ہوں۔ شاہ جی باہر چلے گئے۔ حجاب بیڈ پر براجمان ہو گئی۔ رفت اس کے ساتھ بیڈ پر ہی لیٹ گئی۔ سانپ نظر آنے سے پہلے حجاب کے سر میں شدید درد تھا، پٹھوں میں کھچاؤ تھا، مگر اب اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے کسی نے اسے دم کر دیا ہو۔ پل بھر میں اس کی ساری تکالیف رفع ہو گئیں۔ وہ پرسکون نیند کی آغوش میں چلی گئی۔ شام کے 5 بج رہے تھے۔ حجاب اپنی الماری سے کپڑے نکال کر سوٹ کیس میں رکھ رہی تھی۔ شاہ جی نے دروازے پر دستک دی۔ حجاب نے دروازے کی طرف دیکھا۔ آ جائیں شاہ جی، آپ پیکنگ کر رہی ہیں؟ شاہ جی نے اندر داخل ہوتے ہی اٹیچی کیس کی طرف دیکھا۔ جی شاہ جی، کل صبح میں ہاسٹل شفٹ ہو جاؤں گی۔ تو پھر میرے لیے کیا حکم ہے؟ شاہ جی نے اداس بھرے لہجے میں کہا۔ حجاب نے دراز سے چابی نکالی اور شاہ جی کے ہاتھ میں تھما دی۔ یہ گھر آپ کے حوالے ہے، آپ اپنا سامان ادھر لے آئیں۔ جس طرح اماں نے یہ گھر سیٹ کیا تھا، یہ اسی طرح رہنا چاہیے۔
آپ نے اس گھر کی صفائی کا بھی خیال رکھنا ہے۔ میں چھٹی کا دن ادھر گزارا کروں گی۔ اس دن آپ کے ہاتھ کا پکا ہوا کھانا کھایا کروں گی۔ ہاسٹل میں نہ تو آپ کے ہاتھ جیسا کھانا ملے گا اور نہ ہی چائے۔ شاہ جی ہاتھ میں چابی تھامے کھڑے تھے، ان کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں۔ جہاں بھی رہیں خدا آپ کی حفاظت کرے، شاہ جی نے گلوگیر لہجے میں کہا۔ شاہ جی نے گلوگیر آواز میں کہا اور پھر وہاں سے چلے گئے۔ سامان پیک کرنے کے بعد حجاب رفت کے پاس جا کے بیٹھ گئی۔ رفت گمسم اکیلی بیٹھی تھی۔ اس نے لمبا سانس کھینچا۔ بس اتنے تھوڑے دنوں کے لیے ہی میری سہیلی میرے قریب آئی تھی، کسی کو کیا پتا وہ اتنی جلدی ہم سب کو چھوڑ کر چلی جائے گی۔ حجاب نے رفت کے کندھوں پر اپنا سر رکھ لیا۔ شاید میری ماں کے دکھ بہت بڑھ گئے تھے، اسی لیے خدا نے انہیں سارے دکھوں سے سبکدوش کر دیا، مگر میں یہ زندگی کیسے گزاروں گی؟ میرا تو سب کچھ لٹ گیا۔ رفت نے حجاب کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ بچوں کو پڑھانے میں دل لگا لینا، اگر اس طرح پریشان رہو گی تو تمہاری ماں کی روح کو تکلیف ہوگی۔ جتنا صبر سے کام لوگی تمہاری ماں کے لیے اتنی ہی آسانی ہوگی۔ ان کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھتی رہو، اس سے ان کو ثواب جائے گا اور خدا کی طرف سے تمہیں بھی سکون مل جائے گا۔ موت برحق ہے، مرنے والوں کے ساتھ کوئی مرتا نہیں ہے، ان کے بغیر جینا پڑتا ہے۔ تم نے پیکنگ کر لی ہے، اگر میری مدد چاہیے تو بتا دو۔ نہیں، میں نے پیکنگ کر لی ہے، میں نے شاہ جی کو سمجھا دیا ہے، وہ ادھر اس گھر میں رہیں گے۔ مگر بیٹی اس کی کیا ضرورت ہے؟ تم اس گھر کو قفل لگا دو اور جب تمہارا دل چاہے تم میرے گھر رہ سکتی ہو، رفت نے کہا۔ حجاب نے اپنی ماں کی ہینگنگ پینٹس کو ہاتھ سے چھوا۔ اس گھر میں میری اماں کی بہت سی نشانیاں ہیں، میں چاہتی ہوں جیسا اماں یہ گھر چھوڑ کر گئی ہیں یہ گھر ایسا ہی رہے، میری اماں کی چیزوں پر دھول مٹی نہ جمے۔ رفت نے ٹھنڈی آہ بھری۔ جیسی تمہاری مرضی، آپ کو کرایہ وقت پر ملتا رہے گا۔ حجاب کی یہ بات سن کر رفت نے اس کی طرف خفگی سے دیکھا۔ تم مجھے غیر سمجھتی ہو، اس لیے ایسی باتیں کر رہی ہو؟ پلیز آنٹی، اگر آپ مجھے اپنا سمجھتی ہیں تو مجھے اصول کے ساتھ چلنے دیں۔ اگر زندگی میں اصول نہ ہو تو زندگی کا یہ کھوکھلا پن ہمارے وجود کو بھی کھوکھلا کر دیتا ہے۔ میں آپ کا کرایہ بآسانی دیتی رہوں گی۔ اگر میرے لیے کچھ تکلیف دہ ہے تو وہ میری تنہائی ہے جو میں اپنے ساتھ لیے جا رہی ہوں۔ حجاب نے بھیگی آنکھیں رفت سے چراتے ہوئے دوسری طرف منہ کر لیا۔ گھر شاہ جی کے سپرد کر کے حجاب اسکول کے ہاسٹل میں شفٹ ہو گئی۔ صباحت کے 1.25 مہینے پر حجاب گھر آئی۔ رفت حجاب کے فون کرنے پر پہلے ہی حجاب کے گھر پہنچ گئی تھی۔ حجاب نے گھر میں قرآن خوانی رکھی تھی۔ محلے کی بہت سی خواتین اس قرآن خوانی میں شامل تھیں۔ حجاب نے شاہ جی کے ساتھ مل کر ختم دلوانے کے لیے پلاؤ اور قورمہ تیار کیا۔ قرآن پاک پورا ہونے کے بعد ایک بزرگ خاتون نے ختم القرآن کی دعا پڑھی اور اس کے بعد اپنے درس کے ذریعے تمام خواتین کو ابدی زندگی کے حقائق سے روشناس کرایا۔ حجاب اس بزرگ خاتون کے پاس آ بیٹھی۔ اس بوڑھی عورت نے حجاب کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ تم صباحت کی بیٹی ہو؟ حجاب نے اپنی بھیگی ہوئی آنکھوں سے بوڑھی عورت کی طرف دیکھا۔ آپ کو کیسے پتہ چلا کہ میں ہی حجاب ہوں؟ بوڑھی عورت گلوگیر لہجے میں بولی۔ بیٹیوں کے آنسو ہوتے ہیں، وہ کسی سے نہیں چھپتے۔ مجھے علم ہوا کہ یہاں قرآن خوانی ہے تو میں بغیر بلائے چلی آئی۔ تم نے مجھ سے کچھ پوچھنا ہے؟ آنٹی، مجھے کوئی ایسی دعا بتائیں جس سے میری اماں کی روح کو سکون ملے۔ حجاب نے بے چینی سے پوچھا۔ تمہارا صبر ہی تمہاری ماں کی روح کو سکون دے سکتا ہے۔ تمہاری بے چینی بتا رہی ہے کہ تمہاری ماں کی روح کو بھی سکون نہیں ہوگا۔ جتنا ہو سکے قرآن پاک پڑھو، 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کرو اور ہر دعا میں اپنی والدہ کے لیے دعا مانگو۔ یہ کہہ کر بوڑھی عورت نے صحن میں نظر دوڑائی۔ آخری وقت میں میت کو کہاں رکھا تھا؟ وہ جو دروازے کے ساتھ گلی سی ہے وہاں۔ حجاب نے انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے بوڑھی عورت کو بتایا۔ اس جگہ 40ویں تک ایک دیا جلانا، بوڑھی عورت نے کہا۔ حجاب نے کہا، جی بہتر آپ مجھے اپنا ایڈریس دے دیں، میں اماں کے 40ویں پر آپ کو بلاؤں گی۔ میں خود آ جاؤں گی بیٹی، اب چلتی ہوں۔ اتنے میں شاہ جی نے خواتین کے سامنے پلاؤ اور قورمہ رکھ دیا۔ آپ کچھ کھا لیں پھر بے شک چلی جانا۔ یہ کہہ کر حجاب خواتین کو کھانا سرو کرنے لگی۔ مغرب کا وقت ہونے والا تھا، تمام خواتین جا چکی تھیں، رفت بھی چلی گئی تھی۔ حجاب تھکی شاہ جی کے ساتھ برتن سمیٹنے لگی تو شاہ جی نے آگے بڑھ کر برتن اس کے ہاتھوں سے لے لیے۔
बीबी जी ये आपका काम नहीं है, आप आराम करें, मैं सब संभाल लूँगा। शाह जी ये काम बहुत ज़्यादा है, आप थक जाएंगे, मैं आपकी मदद करूँगी तो काम जल्दी ख़त्म हो जाएगा। हिजाब ने शाह जी के साथ मिलकर सारे बर्तन धुलवा दिए। इतनी देर में मगरिब की अजान हो गई। हिजाब को अचानक बूढ़ी औरत की बात याद आई। उसने शाह जी से बिला तामुल पूछा, मुझे कहीं से दिया मिल सकता है? घर में तो दिया नहीं है, फिर भी मैं देखता हूँ। ये कहकर शाह जी किचन से चले गए। गालबन वो अपने कमरे में गए थे। वापस आए तो उनके हाथ में दिया था जिसमें तेल था। हिजाब ने जल्दी से शाह जी के हाथों से दिया ले लिया। शुक्रिया शाह जी। वो एक ही साथ में दौड़ती हुई सहन में आ गई। ड्योढ़ी के करीब जहाँ आखिरी वक्त में सबाहत की मैयत रखी थी, वहाँ उसने एक गमला रखा और उसके ऊपर दिया रख के उसे जला दिया। अभी ख़ास रोशनी थी, अभी अंधेरा नहीं हुआ था। हिजाब ने वज़ू करके नमाज अदा की और फिर उसी बड़ी सी चादर में लिपटी हुई वो सीढ़ियों के करीब खड़ी हो गई। सीढ़ियों से थोड़े ही फासले पर दिया जल रहा था। दिन का उजाला एक स्याह लिबादा उड़ चुका था। दिन की गहमा गहमी तारीक राहों के सन्नाटों में बदल चुकी थी। ज़िंदगी से मौत तक की मुसाफत में तो अम्मा गम ही सेंचती रहीं। जब भी किसी बेटी की कोई खुशी देखती तो कुछ वक्त के लिए अपने गम भूल जाती, मगर मैं बदनसीब अपनी अम्मा के लिए नासूर बन गई। हिजाब की भीगी आंखों में दिए की जलती लो धुंधला रही थी कि अचानक दिए के करीब हिजाब को सफ़ेद गुबार दिखाई दिया। हिजाब ने सीढ़ियों की ग्रिल पर से सर पीछे किया और उसकी आंखें उस गुबार में जैसे कुछ ढूंढने लगीं। थोड़ी देर में सबाहत का सरापा उस गुबार में धुंधला सा दिखाई देने लगा। उसने सफ़ेद कमीज़ शलवार के साथ बड़ा सा दुपट्टा ओढ़ा हुआ था। हिजाब की दिल की धड़कन तेज़ हो गई, उसके लब कांपने लगे। मैं शायद लाशौरी तौर पर जानते हुए ख्वाब देख रही हूँ, मगर ये जो कुछ भी है, ये तसव्वुर मेरी आंखों से ओझल ना हो। मगर सबाहत जिस तरह हिजाब की तरफ देख रही थी, हिजाब के जहन ने इस बात को तस्लीम कर लिया कि वो उसका कोई तसव्वुर नहीं, उसकी माँ ही है। उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखर गई। वो बेसाख्ता माँ की तरफ बढ़ने लगी। अम्मा। हिजाब माँ के इस धुंधले से अक्स के करीब ही जाने वाली थी कि सबाहत ने अपने सफ़ेद दुपट्टे को दिया की लो से आग लगा दी। जो ही उसके दुपट्टे को आग लगी, हिजाब चीखती हुई माँ की तरफ बढ़ी। सबाहत ने अकबी दरवाजे की तरफ दौड़ना शुरू कर दिया। उसका आग में जलता हुआ दुपट्टा हवा में लहराता रहा। हिजाब चीखती हुई माँ के पीछे दौड़ती रही। उसने जो ही सबाहत को छुआ, एक ही साथ में उसका जिस्म सफ़ेद गुबार में बदल गया और फिर सफ़ेद गुबार भी ख़त्म हो गया। हिजाब ऊंची ऊंची आवाज़ में चिल्लाने लगी, अम्मा कहाँ हो? शाह जी हिजाब की आवाज़ सुन के वहाँ पहुँच गए। हिजाब का चेहरा पसीने से तर था। वो घबराई हुई इर्द गिर्द देख रही थी। क्या बात है हिजाब बीबी? शाह जी मैंने यहाँ अम्मा को देखा है। शाह जी ने हिजाब की बात सुनकर परेशानी से सर झुका लिया और तासुफ भरे लहजे में बोले, मरने वाले लौट कर नहीं आते। मैं सच कह रही हूँ शाह जी, मैंने अम्मा को देखा है। हिजाब फटी फटी आंखों से शाह जी की तरफ देख रही थी। आप अंदर आ जाएं, शाह जी ने कहा। हिजाब मुंह में बड़बड़ाते हुए कमरे में आ गई। वो सोफ़े पर विराजमान हुई तो शाह जी ज़मीन पर उसके करीब बैठ गए। हिजाब बीबी, आपने अपना क्या हाल बना लिया है? आप हर वक्त अपनी अम्मी के बारे में सोचती रहती हैं, इसीलिए आप अपने तसव्वुर में इस कदर खो गईं कि आपको सब कुछ सच लग रहा है। आप यकीन करें शाह जी, ये सब मेरा तसव्वुर नहीं था, मगर ये भी सच है कि जब मैंने अम्मा को छूना चाहा तो उनका जिस्म सफ़ेद गुबार में बदल गया। आपने वहाँ बाहर दिया क्यों जलाया? आज दोपहर को जो औरत दरस दे रही थी, उसने कहा था, इस तरह हर किसी की बात नहीं मानते। जो हिदायत कुरान पाक में है, बस वही माननी चाहिए। जितना हो सके कुरान पाक पढ़ें, अपने लिए और अपनी वालदा के लिए। वैसे जब तक 40वां ना हो, घर में रूह की मौजूदगी का एहसास रहता है। हिजाब ने गहरी नज़र से शाह जी की तरफ देखा। आपने कभी अपने बारे में नहीं बताया। आपका कोई तो रिश्तेदार होगा। शाह जी ने लंबा सांस खींचा। मैं भी आपकी तरह तन्हा हूँ। फ़र्क सिर्फ ये है कि मेरा कोई है ही नहीं और आपके करीबी रिश्तेदार आपके लिए जीते जी मर गए। हिजाब चौंक गई। आपको कैसे पता चला इस बात का? हमने तो कभी नहीं बताया आपको अपने रिश्तेदारों के बारे में। शाह जी एकदम बौखला से गए। फिर उन्होंने अपने लहजे में थोड़ी पुख्तगी लाते हुए कहा, बुज़ुर्ग हूँ, दुनिया देखी है मैंने सबाहत बीबी,
اور آپ کی باتوں سے اندازہ لگا لیا تھا آپ کے سر میں درد ہو رہا ہوگا۔ میں آپ کے لیے چائے بنا کر لاتا ہوں۔ شاہ جی کے جانے کے بعد حجاب اس بارے میں سوچتی رہی کہ شاہ جی نے اس بات کا اندازہ کیسے لگایا، مگر حجاب اس بات کو تسلیم کرتی تھی کہ شاہ جی بہت اچھے انسان ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد شاہ جی 2 چائے کے کپ لے کر حجاب کے پاس آ گئے۔ انہوں نے ایک کپ حجاب کے قریب رکھا اور دوسرا کپ لے کر زمین پر آلتی پالتی مار کے بیٹھ گئے۔ شاہ جی آپ پھر بات گول کر گئے۔ آپ نے بتایا نہیں کہ آپ کا کوئی ہے یا نہیں؟ کوئی تو رشتہ دار ہوگا، حجاب نے پوچھا۔ حجاب بی بی سچ کہہ رہا ہوں، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ جو تھے وہ اس دنیا میں نہیں ہے، اسی لیے تو میں زنجیروں میں نہیں جکڑا ہوا۔ حجاب نے حیرت سے شاہ جی کی طرف دیکھا۔ کون سی زنجیریں؟ رشتوں کی زنجیریں؟ نہ ہی ان رشتوں کی زنجیروں میں جکڑا اور نہ ہی ان کی محبتوں کے قفس میں خود فریبی کے دکھ اٹھائے۔ میں تو من موجی آزاد پنچھی ہوں۔ حجاب شاہ جی کی باتوں پر مسکرا دی۔ آپ کی باتیں اس قدر اچھی ہوتی ہیں کہ دل چاہتا ہے کہ آپ کی باتیں سنتی رہوں۔ شاہ جی نے اپنے تسبیح میں لپٹے ہوئے ہاتھ کو ہوا میں اکڑا لیا۔ آپ کی پڑھائی تو ٹھیک چل رہی ہے نا؟ بس پڑھانے میں بھی پہلے کی طرح دل نہیں لگتا۔ استانی کا درجہ جو خدا نے آپ کو دیا ہے یہ بہت بڑا درجہ ہے۔ کتنے بچوں کو آپ تعلیم کی روشنی سے روشناس کراتی ہیں۔ کوشش کیا کریں کہ ان کے ساتھ اپنا دل لگا لیں، ان کی پریشانی کو اپنی پریشانی اور ان کی خوشیوں کو اپنی خوشیاں بنا لیں۔ اس طرح آپ اپنی نجی زندگی کے غم کافی حد تک بھول جائیں گی۔ شاہ جی، یہ غم تو میری رگوں میں سرایت کر گیا ہے۔ اس نے تو میری روح کو اس قدر گھائل کر دیا ہے کہ اب تو یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ اپنے غم بھول کر دوسروں کی خوشی میں کیسے خوش ہوتے ہیں۔ اب تو ایسے لگتا ہے اگر میں کسی کی خوشی میں شامل ہو گئی تو اس کی خوشیوں کو میری نظر لگ جائے گی۔ حسرت، ارمان، خواہش، اب ان لفظوں کے معنی بھی میرے لیے معدوم ہو گئے ہیں۔ زندگی سزائے مسلسل لگتی ہے، نہ موسموں کا امتیاز رہا، نہ دن اور رات کا۔ حجاب نے اپنے گھٹنوں پر سر رکھ لیا۔ شاہ جی خاموشی سے اس طرح دیکھتے رہے، پھر وہاں سے اٹھ گئے۔ تمہیں خدا کی عبادت سے سکون ملے گا اور ان غموں کے احساس سے بچنے کا راستہ بھی۔ حجاب اپنی تنہائیاں سمیٹے ہاسٹل چلی گئی۔ وہ چاہ کر بھی ان اذیت ناک سوچوں سے چھٹکارا حاصل نہیں کر سکتی تھی۔ حالات کی ستم ظریفی نے اس کی ذات کو بکھیر کے رکھ دیا تھا۔ وہ بچوں کو صحیح توجہ نہ دے پاتی تھی۔ لیکچر دیتے ہوئے بار بار کہیں کھو جاتی۔ کئی دفعہ تو وہ تھکی تھکی نڈھال سی کتنی ہی دیر کلاس روم میں خاموشی سے بیٹھی رہتی۔ اسٹاف کی دوسری ٹیچرز نے حجاب کی یہ حالت دیکھی تو انہوں نے پرنسپل صاحبہ سے بات کی۔ پرنسپل صاحبہ نے حجاب کو اپنے آفس بلایا۔ مجھے آپ نے بلایا تھا میڈم، حجاب نے اندر داخل ہوتے ہوئے کہا۔ آؤ مس حجاب، بیٹھیں۔ پرنسپل نے حجاب کی طرف دیکھا۔ حجاب پرنسپل صاحبہ کے سامنے بیٹھ گئی۔ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ جی میڈم، میں ٹھیک ہوں۔ حجاب اپنے چہرے پر بکھری ہوئی لٹوں کو کان کے پیچھے لے گئی۔ دیکھیے مس حجاب، چند دن پہلے آپ کے ساتھ جو سانحہ ہوا اس کا ہم سب کو بہت افسوس ہے۔ آپ ابھی تک خود کو غم کی اس کیفیت سے باہر نہیں نکال پا رہی۔ آپ اس ذہنی دباؤ کی وجہ سے نہ صرف اپنی صحت خراب کر رہی ہیں بلکہ بچوں پر بھی توجہ نہیں دے پا رہی۔ آپ ایک محنتی اور لائق ٹیچر ہیں، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ آپ کچھ روز کے لیے چھٹیاں لے لیں۔ اگر گھر نہیں جانا چاہتی تو ہاسٹل میں ہی رہ لیں۔ آپ کو آرام کی ضرورت ہے۔ میرا تو یہ مشورہ ہے کہ آپ اپنا باقاعدہ چیک اپ کروا لیں، پرنسپل نے کہا۔ حجاب نے پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ پرنسپل کی طرف دیکھا۔ میری طبیعت کی فکر نہ کریں، مجھے خود نہیں سمجھ آ رہا کہ میں پہلے جیسی روٹین میں کیسے آؤں۔ شاید آپ کا مشورہ ٹھیک ہے، مجھے کچھ روز کے لیے تعطیل لے لینی چاہیے۔ پرنسپل نے ٹیبل پر رکھی ہوئی فائلز کو ترتیب سے رکھنا شروع کر دیا۔ ٹھیک ہے، آپ 4 روز کے لیے آرام کریں۔ مجھے امید ہے آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی اور آپ اپنی ڈیوٹی پوری توجہ سے سر انجام دے سکیں گی۔ حجاب خاموشی سے کرسی سے اٹھ گئی۔ میں ہاسٹل میں ہی رہوں گی، جیسی آپ کی مرضی۔ آپ کو کسی بھی چیز کی ضرورت ہو تو مجھے اپنا سمجھ کر بتا دینا۔ پرنسپل کے اس طرح پوچھنے پر حجاب مسکرا دی۔ آپ نے پوچھا، بس میرے لیے یہی بہت ہے۔ مجھے کسی چیز کی ضرورت ہو تو میں اپنے گھر سے منگوا سکتی ہوں۔ حجاب آفس سے سیدھی ہاسٹل میں آ گئی۔ اس نے کتابوں کو ٹیبل پر پھینکا اور دھڑام سے بستر پر گر گئی۔ ذہنی تناؤ نے اس کے پورے جسم کو نڈھال کر دیا تھا۔ میں کیا کروں؟ کیوں میں خود کو سنبھال نہیں پا رہی؟
دل تو چاہتا ہے کہ دنیا تیاگ کر کسی کمرے میں بند ہو جاؤں، مگر مجھے جینا ہے، لیکن میرے جینے کا کوئی تو مقصد ہو۔ بچوں کا کیا ہے، اگر میں نہ پڑھاؤں تو کوئی دوسری ٹیچر آ جائے گی، کوئی تو ہو جسے میری ضرورت ہو، جو میری زندگی کے لیے دعا مانگے۔ اماں ہی میرے جینے کا آخری سہارا تھی، وہ بھی مجھے چھوڑ کر چلی گئیں۔ اب کون ہے میرا؟ اب تنہائی کا یہ عذاب مجھ سے سہا نہیں جاتا۔ سوچوں کہ اس سلسلے میں اس کا دل وہ لمحے یاد کرنے لگا جو اس نے ازہاد کے ساتھ گزارے۔ وہ فقیر کے بھیس میں شہزادہ جو دو زانو بیٹھ کر اس کے آگے کشکول پھیلاتا تھا۔ اس کا کشکول سکوں کے لیے نہیں تھا، اس کی ویران آنکھوں میں چاہے جانے کی حسرت تھی۔ اس کی قرآن پاک کی تلاوت کی دل سوز آواز جو کیف و سرور کی کیفیت پیدا کرتی تھی، معلوم ہوتا تھا کہ وہ سچا عاشق ہے اپنے حقیقی خدا اور مجازی خدا کا، جس پر نہ عشق مجازی لاگے، سوئی سیوے نہ بن دھاگے۔ عشق مجازی داتا ہے جس پیچھے مست ہو جاتا ہے، جس فکر پیارے گھر دا ہے، رب ملدا اوہر ادا ہے۔ من اندر ہویا جاتا ہے جس پیچھے مست ہو جاتا ہے۔ خود غرض رشتوں کی وفا میں وہ خود کو گھائل کرتی رہی اور ازہاد اس کے زخموں پر مرہم لگاتا رہا۔ اس کے آنسو وہ اس کی پلکوں سے چن لیتا تھا۔ حجاب کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ اب تو کوئی نہیں ہے جو میرے آنسو پونچھے۔ تم تو کہتے تھے ازہاد کہ اس دنیا میں انسانوں سے وفا کے بدلے جفا اور خوشی کے بدلے غم ملتے ہیں، تو تم تو انسان نہیں ہو، تم کیوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے؟ تم تو کہتے تھے تم میری پرچھائی ہو، تم میری زندگی سے کبھی نہیں جاؤ گے، تو یہ کیسی ناراضگی کہ ایک بار بھی تم نے میری خبر نہیں لی؟ تم تو میرے سب سے پیارے دوست تھے، تو تم نے یہ کیسی دوستی نبھائی؟ حجاب اپنی سوچوں میں گم تھی کہ موبائل کی رنگ بجی۔ حجاب نے موبائل ریسیو کیا تو رفت کی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ کیا حال ہے حجاب؟ ٹھیک ہوں، آپ سنائے کیسے فون کیا؟ حجاب بیٹی، میں نے آج شام گھر پر قرآن خوانی رکھی ہے، یہ قرآن خوانی میں صباحت کے لیے ہی کروا رہی ہوں، اگر تمہارے پاس وقت ہو تو آ جانا، رفت نے کہا۔ حجاب نے دھیمے سے لہجے میں جواب دیا، جی میں ضرور آؤں گی، ویسے بھی میں نے اسکول سے 4 چھٹیاں لی ہیں۔ کیوں، خیریت ہے نا؟ آج کل میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، پرنسپل صاحبہ نے خود ہی مجھے یہ چھٹیاں دی ہیں۔ اگر ایسی بات ہے تو تم میرے گھر آ جاؤ، تمہاری طبیعت بہل جائے گی۔ آ تو رہی ہو، اپنا سامان بھی لیتی آؤ۔ آنٹی میں ان دنوں ہاسٹل میں ہی رہنا چاہتی ہوں، باہر کی رونق اور خوشیوں میں دل کی اداسی کا احساس بڑھ جاتا ہے۔ میں شام کو آ جاؤں گی، میں ڈرائیور بھیج دوں گی، اس کی ضرورت نہیں ہے، میں خود آ جاؤں گی۔ حجاب شام کے 5 بجے تک رفت کے گھر پہنچ گئی۔ قرآن خوانی میں اس کے دل کو بہت تسکین ملی۔ ان دنوں حجاب کو بیڈ ریسٹ کی نہیں، ذہنی سکون کی ضرورت تھی۔ جب بھی وہ کسی درس میں شامل ہوتی تو خداوند کریم کے کلام میں محو ہو جاتی۔ ان دنوں اس کا رجحان دنیا داری سے ہٹ کر دین کی طرف ہو گیا تھا۔ جب دل میں گہرے بادل امڈ آئے اور آنکھیں اشکبار ہو جاتی تو وہ جائے نماز بچھا کر سجدے میں گر کر اپنے رب سے اپنے دل کا حال کہنے لگتی۔ اسے یہ یقین ہو گیا تھا کہ اس دنیا میں اس کا کوئی پرسان حال نہیں۔ قرآن خوانی سے فارغ ہونے کے بعد حجاب رفت کے گھر سے اپنے گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ گھر پہنچی تو شاہ جی اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئے۔ حجاب بی بی آپ؟ ہاں، آنٹی رفت کے گھر قرآن خوانی پر آئی تھی، سوچا کہ آپ سے بھی ملتی جاؤں۔ بہت اچھا کیا آپ نے، آپ بیٹھیں، میں آپ کے لیے جوس لاتا ہوں۔ حجاب نے اپنا برقع اتار کر صوفے پر رکھ لیا اور بیگ سے دوپٹہ نکال کر اوڑھ لیا۔ نہیں شاہ جی، جوس نہ لائیں، بس میرے لیے چائے لے آئیں۔ ویسے آنٹی رفت کے گھر میں نے چائے پی ہے، مگر سر درد ہے کہ ٹھیک ہی نہیں ہوتا۔ حجاب کی بات سن کر شاہ جی رک گئے اور پریشانی سے حجاب کے چہرے کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، بی بی جی، آپ نے اپنا چہرہ دیکھا ہے کس طرح پیلا پڑ گیا ہے؟ آپ چائے کم پیا کریں، آپ کے سر میں درد ہے، اس لیے میں چائے بنا دیتا ہوں، لیکن کوشش کیا کریں کہ پھل کھایا کریں۔ حجاب مسکرا دی، شاہ جی اس جسم ناتواں کو تو میں کسی بوجھ کی طرح گھسیٹتی پھر رہی ہوں۔ حجاب بی بی کیسی باتیں کر رہی ہیں، خدا آپ کو صحت دے، یہ کہہ کر شاہ جی حجاب کے لیے چائے بنانے چلے گئے۔ کچھ دیر بعد شاہ جی دوبارہ کمرے میں آئے۔ حجاب بی بی، ہوا بہت تیز چل رہی ہے، میں نے بیڈ شیٹ اور کور دھو کر چھت پر پھیلا دیے تھے، میں چھت سے وہ کپڑے اتار لاؤں؟
پھر آپ کے لیے چائے بنا دیتا ہوں۔ شاہ جی کے جانے کے بعد حجاب اٹھ کر کچن میں چلی گئی۔ اس نے سوچا کہ وہ خود ہی چائے بنا لے۔ دیا سلائی چولہے کے قریب ہی پڑی تھی۔ اس نے چولہے کی گیس چھوڑ دی اور دیا سلائی کی ڈبیا کھولی تو اس میں کچھ نہیں تھا، ڈبیا خالی تھی۔ حجاب کچن کے کیبنٹ میں دیا سلائی ڈھونڈنے لگی۔ حجاب کا ذہن پریشانی کے باعث ایسا ہو گیا تھا کہ ایک پل میں ہی بات بھول جاتی تھی۔ دیا سلائی ڈھونڈتے وقت یہ بات اس کے ذہن سے نکل گئی کہ اس نے چولہا آن کر رکھا ہے۔ اس کی بدحواسی کا یہ عالم تھا کہ اسے گیس کی بدبو تک نہ آئی۔ شکر ہے دیا سلائی تو ملی، پہلے دیا سلائی جلاتی ہوں پھر چولہا آن کرتی ہوں، اس نے دل میں سوچا۔ اس نے جو ہی دیا سلائی جلائی اس کے گرد آگ بھڑک اٹھی۔ حجاب چیخی، شاہ جی بچاؤ! حجاب کی چیخیں سن کر شاہ جی دوڑتے ہوئے کچن کے قریب آئے تو پورا کچن آگ کی لپیٹ میں تھا۔ حجاب کے چاروں طرف آگ تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کس طرح بچ کر نکلے۔ شاہ جی برقی صورت سے آگ کی طرف بڑھے اور حجاب کو گود میں اٹھا کر کچن کی باہر کی طرف اچھال دیا۔ حجاب کچن سے دور جا گری۔ آگ نے شاہ جی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ حجاب نے یہ منظر دیکھا تو اس کی آنکھیں باہر کو ابل پڑیں، جسم تھر تھر کانپنے لگا۔ وہ چیخنے لگی، کوئی بچائے شاہ جی کو! وہ بالٹی اٹھا کے نل کی طرف بڑھی۔ پانی لے کر وہ کچن کی طرف بڑھی تو وہ ساکت ہو کر رہ گئی۔ شاہ جی اس کی آنکھوں کے سامنے آگ میں سے جیسے غائب ہو گئے۔ اس بھڑکتی آگ میں سے ایک سفید کبوتر پھڑ پھڑاتا ہوا نکلا جس کے پر کو آگ لگی ہوئی تھی۔ وہ آگ سے بچتا ہوا اذیت میں ادھر ادھر اڑ رہا تھا۔ کچن کے دروازے پر بھی آگ بھڑکی ہوئی تھی، نہ کوئی باہر آ سکتا تھا اور نہ ہی کوئی اندر جا سکتا تھا، مگر باہر کچن کے اندر ہونے والی حرکات صاف دکھائی دے رہی تھی۔ آگ میں پھنسا کبوتر اس نوجوان فقیر کا روپ دھار گیا جو حجاب کو اکثر خواب میں دکھائی دیتا تھا، جو فقیر کے بھیس میں شہزادہ لگتا تھا۔ پھر وہ فقیر اس نوجوان میں بدل گیا جو صباحت کے گھر کرایہ دار بن کر رہتا تھا۔ پھر وہ نوجوان ایک بونا نما آدمی کی شکل اختیار کر گیا، آگ کی لپیٹوں میں ادھر ادھر گرنے لگا۔ پھر وہ بونا اس بھیانک شکاری کتے کا روپ دھار گیا جس نے فیضان کے جسم کی چیر پھاڑ کر دی تھی۔ حجاب سراسیمہ نگاہوں سے یہ سب دیکھ رہی تھی۔ فضا میں خوف و ہراس پھیل گیا تھا۔ ایک ہی وقت میں بہت ساری آوازیں یکجا گونج رہی تھیں۔ اس کی زندگی میں آنے والے یہ سب کردار یکے بعد دیگرے اس کی آنکھوں کے سامنے آ رہے تھے۔ ان کرداروں کے ساتھ اس کا ذہن اس کی زندگی کے پچھلے واقعات بھی دہرا رہا تھا۔ اس کے پاؤں جیسے زمین پر گڑ گئے تھے، وہ جہاں تھی وہیں جامد ہو گئی تھی، حالانکہ آگ کے دھوئے سے اسے سانس لینے میں دشواری ہو رہی تھی۔ خوفناک شکاری کتا اس سیاہ سانپ میں بدل گیا جسے حجاب نے اپنی والدہ کے انتقال کے بعد دیکھا تھا۔ ایک ہی ساتھ میں وہ سیاہ سانپ شاہ جی کے روپ میں بدل گیا۔ حجاب کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی، وہ لمبے لمبے سانس لینے لگی۔ شاہ جی اس آگ میں سے گزرتے ہوئے حجاب کی طرف اس طرح بڑھنے لگے جیسے اس آگ میں خفیف سی حرارت نہ ہو۔ شاہ جی جو جو حجاب کی طرف بڑھ رہے تھے ان کے چہرے کے نقوش بدلتے جا رہے تھے۔ تھوڑی ہی دیر میں ان کا سراپا اضحاد کے روپ میں بدل گیا، وہی اضحاد جو حجاب کو فقیر کے روپ میں خواب میں دکھائی دیتا تھا۔ اضحاد حجاب کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے آنکھیں بند کر کے منہ میں کچھ پڑھا، آگ خود بخود بجھ گئی۔ حجاب نے بھیگی ہوئی آنکھوں سے اضحاد کی طرف دیکھا۔ اس کی آنکھیں اشک بار تھیں مگر لبوں پر مسکراہٹ بکھری ہوئی تھی۔ اس احساس سے اس کے وجود میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی کہ کوئی ہے جو اس کا دم بھرتا ہے، کسی نے اپنی زندگی اس کے نام کر دی اور اسے علم ہی نہ ہوا۔ کوئی دبے پاؤں اس کے ہر دکھ سکھ میں شامل رہا اور وہ خود کو تنہا سمجھتی رہی۔ آگ کا دھواں حجاب کی جسمانی اعضاء کو نقصان پہنچا چکا تھا۔ اس کے دل کی دھڑکنیں ڈوب رہی تھیں۔ وہ اضحاد کی باہوں میں ڈھیر ہو گئی۔ اس کی بوجھل آنکھیں بند ہونے لگیں۔ اضحاد اس کا چہرہ تھپ تھپانے لگا۔ حجاب آنکھیں کھولو۔ وہ اسے اٹھا کر ڈاکٹر کے پاس لے جانے لگا مگر اسے احساس ہوا کہ حجاب سانس نہیں لے رہی۔ اس نے حجاب کو چیک کیا تو اس کے دل کی دھڑکنیں بند ہو چکی تھیں۔ وہ اس سنگ دل دنیا کو چھوڑ کر جا چکی تھی۔ وہ روح فرسا غموں سے دستبردار ہو چکی تھی۔ حجاب کی قبر کے قریب کھجور کا گھنا درخت تھا جو اس کی قبر کو تیز دھوپ اور بارش سے بچاتا تھا۔
گورکن کا کہنا تھا کہ حجاب کو دفنانے کے بعد یہ درخت ایک دم سے نمودار ہو گیا ہے۔ اس سے پہلے یہ درخت یہاں نہیں تھا۔ حجاب کی قبر پر روز کوئی گلاب کی تازہ پتیاں پھیلاتا اور چراغ جلاتا۔ یہ سب کون کرتا تھا؟ کبھی گورکن کو کوئی دکھائی نہیں دیا۔ اس کھجور کے درخت کا آسیب ازہاد تھا جو اب بھی حجاب کے ساتھ تھا۔